अस्सलाम वालेकुम। सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन प्रेस कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बआसानी मिलता रहे। रात 10 बजे का अमल होगा कि अचानक बादलों ने गरजना शुरू कर दिया और देखते ही देखते मूसलाधार बारिश शुरू हो गई। अचानक इस बारिश से जमील एकदम घबरा गया और बिस्तर छोड़कर तेजी के साथ अम्मी को कब्रिस्तान जाने का कहकर घर से बाहर निकल गया। उसकी अम्मी उसे रोकती ही रह गई। इतनी रात गए कब्रिस्तान ना जाओ बेटा, बारिश हो रही है। जमील की अम्मी ने उसे रोकने की कोशिश की। नहीं अम्मी, मुझे अभी जाना होगा, मुझे करार नहीं आ रहा। जमील तेजी से घर से बाहर निकल गया। या अल्लाह, मेरे बच्चे की हिफाजत करना। जब उसने अम्मी की बात सुनी अनसुनी की तो उसकी अम्मी ने आसमान की तरफ हाथ उठाकर दुआ की। जमील मोटरसाइकिल स्टार्ट करके जल्दी से मरकजी सड़क पर आया और तेज रफ्तार के साथ बाइक दौड़ाने लगा। तेज चलती हुई बाइक पर बारिश जब उसके चेहरे पर पड़ती तो उसे ऐसा लगता कि जैसे कोई उसके चेहरे पर नाखूनों से खराशे मार रहा हो। मगर जमील को उस वक्त किसी बात की परवाह नहीं थी। वो जल्द से जल्द कब्रिस्तान पहुंचना चाहता था। बारिश की वजह से सड़कों पर घुटनों घुटनों पानी जमा हो चुका था, मगर इसके बावजूद उसकी बाइक बड़ी बर्क रफ्तारी के साथ अपनी मंजिल की जानिब दौड़ रही थी। यूं लग रहा था कि जैसे ये बाइक नहीं, वो किसी कश्ती पर सवार हो और वो कश्ती पानी पर बगैर किसी रुकावट के तेजी से सफर कर रही हो। यूं महसूस हो रहा था कि जैसे कोई गैर मरई कुव्वत उसे आगे की जानिब धकेलने में मदद दे रही हो। बारिश से जमील के कपड़े मुकम्मल तौर पर भीग चुके थे। गीले कपड़ों में जब हवा लगना शुरू हुई तो जमील को ठंड का भी एहसास होने लगा। मगर इन सब बातों से बेनियाज वो कब्रिस्तान की जानिब बढ़े जा रहा था। कब्रिस्तान घर से काफ़ी दूर था। वहां तक पहुंचने के लिए आधे घंटे की मुसाफत तय करनी थी, मगर बारिश की वजह से पूरे घंटे बाद वो कब्रिस्तान के मरकजी दरवाजे के बाहर मौजूद था। जमील ने जल्दी से बाइक एक कोने में खड़ी की और दरवाजे की तरफ लपका, मगर दरवाज़ा बंद था। आम हालात में भी रात इशा के बाद कब्रिस्तान के दरवाजे बंद हो जाते थे। इस वक्त रात के 11 बजे, वो भी बारिश में, कब्रिस्तान का दरवाज़ा खुला होना नामुमकिन था। उसने दरवाजे पर पहुंचकर लोहे के आहिनी दरवाजे को पहले तो हाथ से ज़ोर ज़ोर से बजाना शुरू किया। जब उसने महसूस किया कि उसकी हथेली से दस्तक की आवाज़ अंदर जाना मुमकिन नहीं, तो उसने एक बड़ा सा भारी पत्थर ज़मीन से उठाकर ज़ोर ज़ोर से दरवाजे पर मारना शुरू कर दिया कि शायद कोई गोरकन उसकी आवाज़ सुन ले और वो दरवाज़ा खोल दे। मगर बारिश के शोर में दरवाज़ा खटखटाए जाने की आवाज़ दब कर रह गई थी। जब काफ़ी जिद्दोजहद के बाद भी दरवाज़ा ना खुला तो उसने हिम्मत करके दरवाजे के ऊपर चढ़ना शुरू कर दिया। बमुश्किल वो दरवाजे के ऊपर तक पहुंचा और धप की आवाज़ के साथ उसने अंदर छलांग लगाई तो हाथ भी नीचे ज़मीन पर किसी नोकीली चीज़ से टकराया तो उसे हथेली में तकलीफ महसूस होने लगी और बारिश की वजह से होने वाली कीचड़ में दोनों हाथ लथपथ हो गए। उसने तकलीफ को नज़रअंदाज करते हुए अपनी पैंट से हाथ साफ किए और आगे बढ़ गया। बारिश भी अचानक उस वक्त रुक चुकी थी। कब्रिस्तान के अंदर हू का आलम था। चारों तरफ सन्नाटे का राज था। ताहद्दे निगाह तारीकी और अंधेरा छाया हुआ था। अंधेरे की वजह से करीब की कब्रें भी वाज़े नजर नहीं आ रही थी। अंदर कब्रिस्तान के दरवाजे के साथ ही गोरकन की झोंपड़ी थी जो उस वक्त मुकम्मल अंधेरे में डूबी हुई थी। इसका मतलब इस बारिश में भी गोरकन मज़े से सो रहा था। जो दरवाज़ा पीटने की आवाज़ भी उसे सुनाई नहीं दी गई। उसने सोचा और वो अंदर कब्रिस्तान में अपने अब्बू की कब्र की जानिब बढ़ने लगा। मुझे बड़ी हैरानी हुई कि छुट्टी वाले दिन काशिफ को मुझसे क्या काम पड़ गया है जो सुबह ही सुबह मेरे घर पर आ पहुंचा है। मुझे उसके आने से कोई परेशानी नहीं थी। वो जब दिल चाहे आ सकता था क्योंकि वो मेरा बचपन का दोस्त था। हम स्कूल और कॉलेज में एक साथ ही तालीम हासिल करते थे। अक्सर मैं उसके और वो मेरे घर पर आता जाता रहता था और घंटों एक दूसरे के घर बैठे गपशप लगाते भी रहते थे। खाना वो कभी मेरे घर तो मैं कभी उसके घर खा लेता। अगर कहा जाए तो गलत ना होगा कि उसकी मेरे घर और मेरी उसके घर में एक घर के फर्द की सी हैसियत थी। इस वक्त मेरे लिए ये बात तशवीशनाक थी। एक तो इतवार वाले रोज़, और वो भी इतनी सुबह क्या लेने आ गया। जब अम्मी ने सुबह 6 बजे मुझे आकर उठाया कि तुमसे काशिफ मिलने आया है और बाहर खड़ा है, तो मैं घबरा भी गया कि खुदा न ख्वास्ता उसके घर में सब खैरियत तो है। उसको इतनी सुबह मेरी क्या ज़रूरत पेश आ गई। अम्मी खैरियत तो है ना, इतनी सुबह काशिफ क्यों आया है? मैंने अम्मी से बिस्तर से उठते हुए सवाल किया।
मालूम नहीं बेटा, और ना मैंने पूछा। तुम खुद जाकर मिल लो उससे, शायद उसको तुमसे कोई ज़रूरी काम हो, अम्मी ने मुझे जवाब दिया। ठीक है अम्मी, मैं देखता हूँ। आप ऐसा करें, हम दोनों के लिए चाय बना दें, मैंने अम्मी से कहा। चाय क्यों, नाश्ता बना देती हूँ, तुम दोनों नाश्ता कर लेना, अम्मी ने कहा और बावर्ची खाने चली गई। क्या बात है काशिफ, इतनी सुबह तू आया है, सब खैरियत तो है ना घर में? मैंने दरवाजे पर पहुंचकर जमाही लेते हुए उससे आने की वजह पूछी। हाँ घर में सब खैरियत है, चल अंदर चल, बैठकर सब बताता हूँ, काशिफ ने कहा तो जमील ने उसे अंदर आने का रास्ता दे दिया और उसको ड्राइंग रूम में बिठाकर फ्रेश होने के लिए गुसल खाने चला गया। जमील को ज्यादा अंदर तक कब्रिस्तान में नहीं जाना था, क्योंकि कब्रिस्तान के मरकजी दरवाजे और गोरकन की झोंपड़ी से थोड़े ही फासले पर उसके अब्बू की कब्र थी। बिसे औकात तो दरवाजे से दाखिल होते ही उसे अपने अब्बू की कब्र नजर आ जाती। बारिश की वजह से जमील अपना मोबाइल भी घर छोड़ आया था, वगरना वो मोबाइल की टार्च की रोशनी में आगे बढ़ता। जमीन पर बारिश के पानी की वजह से कीचड़ हो चुकी थी। वो उसी कीचड़ पर चलते हुए आगे बढ़ने लगा। अचानक उसके कदम रुक गए। उसकी आंखें खौफ और हैरत से फटने लगी। उसने देखा कि जहां उसके अब्बू की कब्र है, वहां जैसे 14वीं के चांद की मानिंद रोशनी होती है, सिर्फ खास उसी मकाम पर बिल्कुल वैसी ही एक सफ़ेद दूधिया रोशनी में सफ़ेद लिबास में मलबूस एक लंबा चौड़ा शख्स उसके अब्बू की कब्र के चारों तरफ किसी काम में मसरूफ था। यह मंजर देखकर जमील की रीढ़ की हड्डी में एक खौफ की लहर सी दौड़ गई और वह खौफ से वहीं खड़ा कांपने लगा कि अचानक जोरदार बिजली कड़कती हुई उसे अपनी तरफ आती हुई महसूस हुई। बचने के लिए जैसे ही उसका कदम बर्क रफ्तारी से आगे बढ़ा, उसका पांव किसी चीज से टकराया और उसका सर अंधेरे में पड़ी ईंट से जा टकराया। फिजा में चीख बुलंद होकर हवा में तहलील हो गई और सर से खून रिसने लगा। उसका सर चकराने लगा। उसने निगाह उठाकर एक बार फिर उस तरफ देखा जहां उसके अब्बू की कब्र थी, तो वहां से अब वो सफेद पोश इंसान गायब हो चुका था। अलबत्ता अब्बू की कब्र पर सफेद दूधिया रोशनी का हाला ताहाल मौजूद था। उसने खौफ के मारे पीछे की जानिब भागने की कोशिश की तो सर में उठने वाली टीस से उसका सर चकराया और वो वहीं जमीन पर गिरकर बेहोश हो गया। यार जमील, आज तीसरा दिन है, हाजी साहब ख्वाब में आ रहे हैं और एक ही बात मुझसे बोलते हैं, काशिफ ने जमील की अम्मी से चाय का कप हाथ में लेते हुए बताया। अब्बू तेरे ख्वाब में आ रहे हैं? जमील ने काशिफ से हैरान होकर पूछा। बेटा क्या बोले वो ख्वाब में? जमील की अम्मी ने जब काशिफ से ये सुना तो रूहान सी होकर पूछा। खाला परेशान होने की बात नहीं है, बहुत अच्छी हालत में उन्हें देखा है। मुझे हाजी साहब सफ़ेद लिबास में नूरानी चेहरे के साथ नजर आए हैं। काशिफ ने जमील की अम्मी को रोता देखकर दिलासा दिया। जल्दी बता कि क्या बोल रहे थे अब्बू? जमील ने बेचैन होकर पूछा। वो बोल रहे थे कि जमील से कहो मेरे महल की हिफाजत करे, पानी किसी भी वक्त महल में दाखिल होकर मेरा लिबास खराब कर देगा। बस तीनों दिन ख्वाब में वो इतना ही कहते और मेरी आंख एकदम खुल जाती है। बस यही बताने के लिए मैं आज इतनी सुबह आया हूं। काशिफ ने ख्वाब सुना तो जमील की आंखें भी छलक पड़ी और वो अपनी अम्मी के गले लगकर रोने लगा। जमील के वालिद हाजी बरकतुल्ला मुत्तकी परहेजगार शख्स थे। इलाके की मस्जिद के इमाम भी थे। पूरे इलाके में उन्हें कदर की निगाह से देखा जाता था। हर कोई दिल से उनका एहतराम करता था। शरई मसाइल से लेकर कमसिन बच्चों को दीनी तालीम के लिए मोहल्ले वाले अपने बच्चों को उन्हीं के पास भेजते थे। वो खुद भी दीनदार बाअमल आलिम थे। मस्जिद से मिलने वाले वजीफे और बच्चों को कुरान शरीफ पढ़ाकर घर की गुज़ार-औक़ात करते थे। पहले तो वो मस्जिद से मुत्तसिल मस्जिद ही के हुजरे में अपनी अहलिया के साथ रहते थे। जमील की बड़ी बहन रुखसाना और फिर जमील की पैदाइश के बाद वह हुजरा उनके लिए नाकाफ़ी हुआ तो मोहल्ले में ही 2 कमरों का घर किराए पर हासिल करने के बाद वहाँ मुंतकिल हो गए। खुददारी का यह आलम था कि काफ़ी साहिब हैसियत लोगों ने भी उनको घर खरीद कर देना चाहा तो उन्होंने ये कहकर साफ इनकार कर दिया कि वो किसी और के दिए गए घर में खुद को मुतमईन नहीं तस्वुर करेंगे। वो अपने बच्चों को सिर्फ दीनी तालीम ही देना चाहते थे। लेकिन अपनी अहलिया के बेहद इसरार पर रुखसाना और जमील को स्कूल भेजने पर रजामंद हुए। बच्चों की तालीम शुरू हुई तो घर के अखराजात भी बढ़े। उनकी अहलिया ने भी घर में मोहल्ले की बच्चियों को कुरान शरीफ पढ़ाने के साथ साथ दीनी तालीम देना शुरू कर दी। इस तरह बमुश्किल हाजी बरकतुल्ला अपना घर चला पा रहे थे। वक्त का परिंदा माहो साल के पर लगाकर उड़ता चला गया। रुखसाना ने इंटर पास करके तालीम छोड़ दी।
جبکہ جمیل گریجویشن کر کے ایک پرائیویٹ کمپنی میں اسسٹنٹ اکاؤنٹنٹ کی جاب کرنے لگا۔ ماں باپ کی دینی پرورش کی بدولت رخسانہ ہمیشہ باحجاب رہتی۔ اب وہ اپنی امی کے ساتھ محلے کی بچیوں کو قرآن شریف پڑھانے میں بھی ان کی مدد کرنے لگی تھی، اور جمیل بھی اپنے کام سے کام رکھنے والا ایک شریف النفس نوجوان تھا۔ بیٹی جوان ہو جائے تو ماں باپ کو اس کی شادی کی فکر ستانے لگتی ہے۔ اسی وجہ سے اب حاجی برکت اللہ اور ان کی اہلیہ بھی اپنی بیٹی کے لیے کسی دیندار مذہبی گھرانے کے رشتے کے خواہش مند رہنے لگے۔ اللہ کی رحمت سے ان کی خواہش اس طرح پوری ہوئی کہ جمیل کی کوشش سے حاجی صاحب اور ان کی اہلیہ کو حج پر جانے کا اتفاق ہوا، تو دوران حج اپنی ہی طرح کے دیندار گھرانے سے ملاقات ہو گئی۔ جب خواتین کا آپس میں تعارف ہوا اور دوران سفر ایک دوسرے کے گھرانے کے بارے میں آگاہی حاصل ہوئی، تو اس گھرانے نے اپنے مفتی بیٹے کے لیے ان کی بیٹی رخسانہ کا ہاتھ مانگ لیا، اور اچھی طرح مطمئن ہونے کے بعد انہوں نے رخسانہ کی نسبت طے کر دی۔ تو حاجی برکت اللہ اور ان کی بیگم بہت خوش ہوئے کہ ان کو بیٹی کے لیے ان کی خواہش کے مطابق رشتہ مل گیا ہے۔ اب پریشانی یہ در آئی کہ بیٹی کو رخصت کرنے کے لیے پیسے کی ضرورت تھی۔ پیسے کا انتظام کرنے کے لیے حاجی صاحب کی اہلیہ نے بیٹی کے سسرال والوں سے 2 سال کا وقت مانگا، مگر وہ تیار نہ ہوئے۔ انہوں نے کہا، ہم بھی شرعی لوگ ہیں، آپ اپنی بیٹی کو بس 2 جوڑوں میں رخصت کر دیں۔ مگر حاجی صاحب کی اہلیہ اپنی بیٹی کو چھوٹے موٹے طلائی زیورات کے ساتھ رخصت کرنے کی خواہش مند تھی۔ بس اسی بات پر اکثر رات گئے دونوں بیٹے سوچ بچار کرتے رہتے تھے۔ شادی کے دن بھی قریب آ رہے تھے، مگر پیسوں کا بندوبست نہیں ہو پا رہا تھا۔ حاجی صاحب جمیل کو اپنے دفتر سے قرض لینے کے لیے پہلے ہی منع کر چکے تھے۔ بس وہ دونوں میاں بیوی اللہ سے لو لگا کر بیٹھے تھے کہ وہی غیب سے مدد کرے گا۔ ایک روز رخسانہ گھر کی جھاڑ پونچھ میں مصروف تھی کہ اسے گھر کے اس کونے میں جہاں حاجی برکت اللہ اکثر رات گئے ذکر و وظائف میں مصروف رہتے تھے، وہاں تازہ گلاب کی طرح بھینی بھینی خوشبو نے اسے اپنی طرف متوجہ کیا۔ اسے تشویش ہوئی کہ یہاں پھول کس نے لا کر رکھ دیے۔ تلاش کے بعد وہ بھی پھول تلاش کرنے میں ناکام رہی۔ اگر وہاں پھول ہوتے تو ملتے۔ حاجی صاحب کی اس جگہ رات گئے عبادت کے وقت بھی گھر والوں نے متعدد بار ایسا محسوس کیا تھا کہ جیسے وہ عبادت کے دوران کسی سے باتیں کرتے ہیں۔ ان کی اہلیہ نے کافی بار ان سے اس بارے میں پوچھا تو وہ ٹال جاتے اور انہیں کچھ نہ بتاتے۔ عبادت والی جگہ کی صفائی کرتے کرتے رخسانہ کی نظر اوپر مچان پر رکھے لوہے کے صندوق پر پڑی، جس کو اس کی امی نے خوبصورت سی پھولدار چادر سے ڈھانپ رکھا تھا۔ رخسانہ کو صندوق کے کونے کی طرف سے چادر کا حصہ ابھرا ہوا محسوس ہوا۔ اس نے چادر اٹھا کر دیکھا تو اس کے نیچے ایک رومال میں کچھ بندھا ہوا ملا۔ اس نے رومال اٹھا کر اسے کھولا تو اس میں ایک کاغذ میں کچھ لپٹا ہوا محسوس ہوا۔ اس کا تجسس بڑھا تو اس نے وہ کاغذ کھولا۔ کاغذ میں سورہ جن تحریر تھی، اور اس کاغذ کے اندر ہزار کے کافی سارے نوٹ لپٹے ہوئے رکھے تھے۔ رخسانہ اتنے سارے نوٹ دیکھ کر دنگ رہ گئی۔ اس نے فوراً ہی اپنی امی کو ان نوٹوں کے بارے میں بتایا تو انہوں نے یہ خیال ظاہر کیا کہ حاجی صاحب کے پاس اتنی بڑی رقم تو نہیں ہو سکتی، یقیناً ان کے پاس کسی نے یہ رقم بطور امانت رکھوائی ہوگی، کیونکہ اکثر و بیشتر لوگ ان کے پاس اپنی رقم امانتاً رکھواتے تھے۔ رخسانہ نے وہ روپے دوبارہ اسی طرح لپیٹ کر اسی جگہ رکھ دیے جہاں سے اس نے اٹھائے تھے۔ جب حاجی صاحب صبح 11 بجے مسجد سے بچوں کو قرآن شریف پڑھا کر واپس لوٹے تو ان کی اہلیہ نے ان سے اس رقم کا تذکرہ کیا۔ وہ بھی ششدر رہ گئے، کیونکہ ان کے مطابق ان کے پاس کسی نے کوئی رقم امانت نہیں رکھوائی تھی۔ رخسانہ، اس کی امی اور خود حاجی صاحب کو تشویش ہونے لگی کہ اتنی بڑی رقم ان کے گھر کیسے پہنچی۔ پھر حاجی صاحب نے یہ خیال ظاہر کیا کہ ہو سکتا ہے کہ شاید جمیل نے اپنے دفتر سے یہ رقم یہاں لا کر رکھ دی ہو، اور اگر جمیل نے رکھی ہوتی تو وہ ان سے اس رقم کا ذکر ضرور کرتا، مگر کسی کو بھی اس بات کا تسلی بخش جواب فی الوقت نہیں مل پایا تھا۔ وہ سب جمیل کا انتظار کرنے لگے، اور جب جمیل شام کو گھر لوٹا اور جب اس سے رقم کے بارے میں پوچھا گیا تو اس نے بھی لا علمی کا اظہار کیا۔ اب گھر کے چاروں افراد پریشانی اور فکر میں مبتلا ہو گئے، کیونکہ نہ کوئی رقم گھر میں لے کر آیا اور نہ ہی انہوں نے یہ رقم کسی سے مانگی تھی۔ تو گھر کے اس کونے میں جہاں زیادہ تر حاجی صاحب ہی بیٹھا کرتے تھے، وہاں اتنی بڑی رقم اچانک کیسے پہنچی؟ جب رخسانہ نے حاجی صاحب کو کونے سے اٹھنے والی پھولوں کی مہک کے بارے میں بتایا تو سب اور زیادہ فکر مند ہو گئے۔ ان کی اہلیہ نے فکر مند ہو کر حاجی صاحب کو دم درود کرنے کا کہا، مگر اب یہ رقم حاجی صاحب کو پریشان کر رہی تھی۔
کہ اس کا مالک کون ہے۔ انہیں یہ رقم کسی طور قبول نہیں تھی، کیونکہ یہ پیسے ان کی ملکیت نہیں تھے۔ وہ یہ رقم اصل مالک تک پہنچانا چاہتے تھے۔ معمہ نہیں سمجھ آ رہا تھا کہ وہ گھر میں آخر یہ رقم پہنچی کیسے۔ حاجی صاحب نے محلے کے کچھ معززین کو اس بات کا بتایا تو وہ سب بھی حیران ہوئے۔ پھر کچھ لوگوں نے انہیں تسلی دی کہ حاجی صاحب، آپ بچی کی شادی کے لیے پیسوں کے لیے پریشان تھے تو اللہ نے غیب سے مدد کر دی ہے، اسے بیٹی کی شادی میں استعمال کریں۔ یہ سن کر حاجی صاحب خفا ہو گئے، کہنے لگے کہ یہ میری محنت کی کمائی نہیں ہے، میں اسے استعمال نہیں کر سکتا۔ پھر انہوں نے مشورہ کر کے یہ رقم قریبی تھانے میں لے جا کر جمع کرانے کا ارادہ کیا، اور وہاں سے سیدھے تھانے پہنچے اور تھانے کے انسپکٹر کو ساری صورتحال بتا کر وہ رقم انسپکٹر کے حوالے کر دی۔ انسپکٹر بھی حاجی برکت اللہ کو اچھی طرح جانتا تھا، وہ ان کی دینداری اور ایمانداری سے واقف تھا۔ اس نے بڑی مشکل سے سمجھا بجھا کر وہ رقم حاجی صاحب کے حوالے کر دی، تاکہ وہ اپنی بیٹی کی شادی کر کے اخراجات اسے اللہ کی طرف سے غیبی مدد سمجھ لیں۔ کچھ دن بعد ہی رخسانہ اپنے گھر کی ہو گئی تو حاجی صاحب اور ان کی اہلیہ نے اللہ کا شکر ادا کیا۔ بیٹی کی شادی کے 1 سال میں ہی رمضان المبارک کی 27ویں شب حاجی برکت اللہ حرکت قلب بند ہونے کے باعث اپنے خالق حقیقی سے جا ملے۔ جب ان کا جنازہ اٹھا تو جنازے میں ہزاروں کی تعداد میں لوگ تھے، اور ان کی اچانک وفات پر ہر آنکھ اشک بار نظر آ رہی تھی۔ کاشف کے جانے کے بعد جمیل پریشان ہو گیا کہ ابو کاشف کے خواب کے ذریعے اسے اپنے کس محل کی حفاظت کی تاکید کر رہے ہیں۔ وہ متفکر ہو گیا۔ امی سے اس نے پوچھا کہ امی، ہمارا کون سا ایسا محل ہے جس کی فکر ابو کو وفات کے بعد بھی ہے؟ ہم تو شروع سے ہی اس 2 کمروں کے معمولی مکان میں رہ رہے ہیں۔ یہ سن کر اس کی امی بھی فکر مند ہو گئی کہ حاجی برکت اللہ اپنے کس محل کی طرف اشارہ کر رہے ہیں۔ ان کی بھی کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ ماجرا کیا ہے، مگر سب گھر والے کاشف کی زبان سے یہ سن کر بہت خوش تھے کہ اس نے حاجی برکت اللہ کو سفید لباس میں نورانی چہرے کے ساتھ دیکھا ہے۔ وہ مطمئن تھے کہ عالم ارواح میں حاجی صاحب خوش و خرم ہیں۔ سارا دن جمیل اور اس کی امی کا دھیان کاشف کے خواب کی طرف رہا۔ انہیں کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اسے یہ خواب کیوں نظر آیا۔ شام کی چائے کے وقت جمیل اپنی امی کے ساتھ بیٹھا اسی بات کا ذکر کر رہا تھا۔ بیٹا، ایسا کرو کہ مسجد جا کر مغرب کے بعد مولوی صاحب کو کاشف کا خواب سنا کر ان سے کوئی رائے لو، یقیناً مولوی صاحب ہماری مناسب رہنمائی کر سکیں گے۔ جمیل کی امی نے اسے مسجد جانے کا مشورہ دیا۔ جی امی، آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں، میں ضرور مولوی صاحب کے پاس جاؤں گا، جمیل نے تابعداری سے کہا۔ شام کا وقت تھا، مغرب ہونے میں بھی ابھی 2 گھنٹے باقی تھے۔ موسم ایک دم سے بدلا، آسمان پر سیاہ بادل اچانک نظر آنے لگے۔ کسی بھی وقت بارش ہو سکتی تھی، مگر مغرب تک بارش نہیں ہوئی۔ مغرب کی اذان پر جمیل مسجد پہنچا اور نماز سے فارغ ہونے کے بعد وہ وہیں مسجد میں بیٹھا رہا تاکہ نمازی مسجد سے نکلیں تو وہ مولوی صاحب کو کاشف کا خواب سنائے اور ان سے اصل بات معلوم کرنے کی کوشش کرے۔ تقریباً 15-20 منٹ بعد مولوی صاحب اپنی عبادت سے فارغ ہو کر جانے کے لیے اٹھے تو جمیل نے ان سے مصافحہ کر کے ان سے کچھ وقت مانگا، جو انہوں نے بخوشی دے دیا۔ جمیل نے کاشف کا پورا خواب منوان مولوی صاحب کو سنایا تو وہ مسکرانے لگے اور انہوں نے نوید سنائی۔ بے شک حاجی برکت اللہ متقی انسان تھے۔ آپ کے دوست کا یہ خواب اسی طرف اشارہ بھی ہے کہ اللہ کے ہاں ان کو بڑے انعام سے نوازا گیا ہے۔ مولوی صاحب نے جمیل کو بتایا۔ میں آپ کی بات کا مطلب نہیں سمجھ سکا، جمیل نے مولوی صاحب سے استفسار کیا۔ برخودار، جب کوئی انسان وفات پاتا ہے تو ہم سب دعا کرتے ہیں کہ پروردگار فلاں کی قبر کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا دے، اور جب اللہ اپنے نیک بندوں کو باغ دیتا ہے تو یقیناً اللہ انہیں جنت کے محلات سے بھی نوازتا ہے۔ اور آپ کے لیے ان کا یہ پیغام کہ میرے محل کی حفاظت کرو تو اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ ان کی قبر جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بن چکی ہے۔ مولوی صاحب نے تفصیل بتائی۔ الحمدللہ، جمیل کے منہ سے بے ساختہ نکلا۔ آپ حاجی صاحب کی قبر پر کتنے دن بعد جاتے ہیں؟ مولوی صاحب نے جمیل سے پوچھا۔ مولوی صاحب، مہینے 2 مہینے بعد جانا ہوتا ہے، دفتر کی مصروفیات کی وجہ سے جا نہیں پاتا، جمیل نے جواب دیا۔ بیٹا، مجھے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ ان کی قبر باہر کی طرف سے کسی مسئلے کا شکار ہے، جس کی وجہ سے انہیں یہ خوف ہے کہ پانی ان کی قبر میں داخل ہو سکتا ہے، مولوی صاحب نے اپنے علم کی روشنی میں بتایا۔
جی مولوی صاحب، واقعی میں کافی تاخیر سے ابو کی قبر پر جاتا ہوں۔ مجھے ان کی قبر کی دیکھ بھال کے لیے جلدی جلدی قبرستان جانا چاہیے۔ جمیل شرمندہ ہو کر سر جھکا کر جواب دینے لگا۔ میرا خیال بھی یہی ہے کہ حاجی صاحب آپ کو یہ سب بتانے کے لیے آپ کے دوست کے خواب میں آئے تھے۔ اب آپ کو قبرستان جا کر دیکھنا چاہیے۔ مولوی صاحب نے جمیل کو مشورہ دیا۔ ٹھیک ہے مولوی صاحب، کل دفتر سے چھٹی کے بعد ابو کی قبر پر ضرور جاؤں گا۔ جمیل نے مولوی صاحب کا شکریہ ادا کرتے ہوئے جواب دیا اور سیدھا گھر آ گیا۔ گھر آ کر اس نے امی کو مولوی صاحب کی باتیں بتائیں تو امی نے بھی اسے مشورہ دیا کہ کل وہ ضرور ابو کی قبر پر جائے۔ رات کا کھانا کھا کر وہ اپنے کمرے میں لیٹا اور ابو کے بارے میں کافی دیر تک سوچتا رہا اور انہیں یاد کر کے اس کا دل غمگین ہو گیا۔ اسی طرح لیٹے لیٹے وقت کا پتہ نہیں چلا۔ اس نے دیوار گیر گھڑی پر نظر ڈالی تو رات کے 10 بجنے والے تھے۔ کچھ دیر میں اچانک باہر سے بادل گرجنے کی آوازیں سنائی دی تو وہ ایک دم گھبرا گیا۔ ایک دم اس کے ذہن میں مولوی صاحب کی بات گردش کرنے لگی کہ ان کی قبر کو باہر کی طرف سے کوئی مسئلہ ہے، اور پھر کاشف کا خواب بھی ذہن میں ایک دم تازہ ہو گیا، جس میں انہوں نے کہا تھا کہ ان کے محل کی حفاظت کرو ورنہ ان کا لباس خراب ہو جائے گا۔ یہ خیال آتے ہی اس نے اسی وقت قبرستان جانے کا ارادہ کیا اور رات کے 10 بجے قبرستان کے لیے نکل گیا۔ جمیل کو جب ہوش آیا تو اس نے اپنے آپ کو جھونپڑی میں لیٹا دیکھا۔ اس وقت بھی اس کا سر کسی پھوڑے کی طرح دکھ رہا تھا۔ اس نے ہاتھ لگا کر سر کا زخم محسوس کرنے کی کوشش کی تو کسی نے اس کے سر کے زخم کو کپڑے کی مدد سے باندھ دیا تھا۔ اس نے نیمواں آنکھوں سے جھونپڑی کا جائزہ لیا تو اس کے سامنے رات قبرستان والا واقعہ ایک دم گھوم گیا اور اسے یہ سمجھنے میں دیر نہیں لگی کہ وہ اس وقت یقیناً گورکن کی جھونپڑی میں ہے۔ اس نے دستی گھڑی پر نگاہ ڈالی تو 6 بج رہے تھے۔ وہ ایک دم گھبرا کر اٹھ بیٹھا کیونکہ وہ ساری رات گھر سے باہر رہا۔ اسے فکر ہو گئی کہ رات بھر اس کی غیر موجودگی میں اس کی امی نہ جانے کس حال میں ہوگی۔ اس نے ہمت کر کے اٹھنے کی کوشش کی۔ جیسے ہی اٹھ کر بیٹھا تو ایک ضعیف العمر شخص جو حلیے سے گورکن محسوس ہوتا تھا جھونپڑی میں داخل ہوا۔ اب کیسی طبیعت ہے بیٹا؟ بوڑھے گورکن نے جمیل سے پوچھا۔ میں یہاں کیسے پہنچا؟ جمیل نے الٹا گورکن سے سوال کر ڈالا۔ رات 11:30 بجے کے وقت مجھے تمہاری چیخ کی آواز سنائی دی۔ میں گھبرا کر باہر آیا تو تم سامنے قبروں کے پاس بے ہوش پڑے تھے۔ اپنے ساتھیوں کے ہمراہ میں تم کو اپنی جھونپڑی میں لے آیا اور تمہارے زخم پر مرہم لگایا۔ بوڑھے نے جواب دیا۔ مجھے اپنے ابو کی قبر پر جانا ہے، جمیل نے اٹھتے ہوئے کہا۔ چلو میں تم کو تمہارے ابو کی قبر پر لے چلتا ہوں۔ بوڑھے گورکن نے اس کو اٹھنے کے لیے سہارا دیا۔ جب جمیل نے گورکن کی جھونپڑی سے باہر نکل کر آسمان کی طرف دیکھا تو آسمان بالکل صاف تھا۔ کہیں سے ایسا محسوس نہیں ہو رہا تھا کہ رات بارش ہوئی تھی۔ البتہ ٹھنڈی ہوا اب بھی چل رہی تھی اور زمین پر رات ہونے والی بارش کی وجہ سے جگہ جگہ کیچڑ نظر آ رہی تھی۔ وہ بوڑھے گورکن کے ساتھ دھیرے دھیرے قدم بڑھاتا ہوا ابو کی قبر کی جانب بڑھ گیا۔ سامنے ہی ابو کی قبر تھی۔ قبر پر پہنچ کر جمیل دنگ رہ گیا کیونکہ اس کے ابو کی قبر پر اگربتیاں جل رہی تھی اور قبر پر تازہ گلاب کے پھول بکھرے ہوئے نظر آ رہے تھے۔ پھولوں سے ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے ابھی ابھی کسی نے یہاں قبر پر لا کر ڈالے ہوں، اور اس نے ایسا بھی محسوس کیا کہ جیسے اس کے ابو کی قبر کے چاروں طرف کسی مستری نے ابھی ابھی تازہ تازہ کوئی کام کیا ہے، کیونکہ قبر کے چاروں طرف تازہ مٹی اچھی طرح ڈالی گئی تھی اور قبر بھی بالکل صاف اور شفاف نظر آ رہی تھی۔ بابا، کیا یہاں ابھی کوئی آیا تھا؟ یہ قبر کے اطراف مٹی آپ نے ڈالی ہے؟ جمیل نے متحیر ہو کر گورکن سے پوچھا۔ نہیں، مجھے اس بارے میں کچھ علم نہیں اور نہ ہی میرے سامنے یہاں کوئی آیا ہے، گورکن نے لا علمی کا اظہار کیا۔ پھر یہ تازہ پھول؟ جمیل زیر لب بڑبڑایا۔ بیٹا، یہ مرحوم کون تھے آپ کے اور کیا کرتے تھے یہ؟ گورکن نے قبر کی طرف اشارہ کرتے ہوئے جمیل سے پوچھا۔ یہ میرے ابو ہیں، مسجد کے امام تھے، ساری زندگی مسجد میں نماز پڑھائی ہے، جمیل نے جواب دیا۔ بیٹا، مجھے اس قبرستان میں 60 سال سے زیادہ ہو گئے ہیں۔ طرح طرح کے واقعات میں نے اپنی آنکھوں سے اس قبرستان میں دیکھتا ہوں اور محسوس بھی کرتا ہوں۔ بوڑھے گورکن نے جمیل کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر کہا۔ بس میں مختصراً اتنا بتا دیتا ہوں کہ میں نے اکثر رات میں تمہارے والد کی قبر پر غیر معمولی حرکات ہوتی محسوس کی ہیں۔ یوں محسوس ہوتا ہے جیسے کوئی آپ کے والد کی قبر کی رکھوالی کرتا ہے اور اس کی حفاظت پر مامور ہے، کیونکہ اکثر میں نے صبح کے وقت اس قبر کو صاف شفاف
और इस पर पड़े ताज़ा फूल और अगरबत्तियां जलती देखी हैं। बूढ़े गोरकन ने जब ये बताया तो जमील बहुत हैरान हुआ और उसकी आंखों से आंसू छलकने लगे। हाँ, अलबत्ता सरहाने की तरफ कुछ दिन से एक बहुत ही छोटा सा सुराख मैंने जरूर देखा था, जो इस वक्त अब इस ताज़ा मिट्टी से बंद कर दिया गया है। बूढ़े गोरकन का जवाब सुनकर एक बार फिर जमील के जहन में काशिफ का ख्वाब गर्दिश करने लगा। जहन इस वक्त बहुत तजब्जुब का शिकार था कि अब्बू की कब्र पर रात को नजर आने वाला बंदा कौन था। अब्बू की कब्र की चारों तरफ मिट्टी डालना, कब्र पर अगरबत्तियां और गुलाब के ताज़ा फूल किसने इतनी सुबह कर डाले, ये सोचकर उसे झुरझुरी आ गई। उसने ये सोचे बगैर कि उसके रात को घर ना पहुंचने की वजह से अम्मी कितनी परेशान होंगी, उसने एक बार फिर पहले इलाके की मस्जिद के मौलवी साहब की तरफ जाने का फैसला किया और कब्रिस्तान से सीधा मस्जिद की तरफ रवाना हो गया। कुछ देर बाद वो मौलवी साहब के पास मौजूद था और उसने रात वाला वाकया और सुबह कब्र पर पड़े फूलों के बारे में उन्हें तफसील से बताया तो वह मुस्करा दिए और कहने लगे, परेशान होने की बात नहीं बरखुरदार, मुझे आप एक बात बताएं कि हाजी साहब का इबादत का क्या मामूल था, किस तरह की इबादत ज़्यादा करते थे। मौलवी साहब ने जमील से दरियाफ्त किया। नमाज तो वो 5 वक्त की हमारी पैदाइश से पहले ही मस्जिद में पढ़ा करते थे और पढ़ाते भी थे। बच्चों को दीनी तालीम और कुरान पाक पढ़ाया करते थे। अलबत्ता वो सूरह जिन की तिलावत कसरत से किया करते थे। जमील को अब्बू की सूरह जिन की तिलावत करने की आदत का अचानक याद आया। बस तो मैं यकीन से कह सकता हूँ कि उनकी कब्र की रखवाली कोई और नहीं, वही मौकिलात ही करते हैं। हाजी साहब की कब्र में सुराख हो जाने पर आपके दोस्त के ख्वाब में आकर आपको उसे ठीक करने का पैगाम पहुंचाया और आप बारिश के बावजूद रात ही कब्रिस्तान भागे, मगर इससे पहले ही मौकिलात वहां मौजूद थे जिन्होंने ये काम बखूबी सर अंजाम दिया। और हाँ, एक बात और आपको बताऊं कि आपकी बहन की शादी के मौके पर घर में रकम किसी और ने नहीं, तुम्हारे अब्बू से उनसियत रखने और उनसे मोहब्बत करने वाले उनसे मानूस जिन्नात ने रख दी थी। मगर उस वक्त हाजी साहब समेत आपके घर का कोई फर्द इस बात को नहीं समझ सका था। मौलवी साहब ने मामला समझते हुए जमील को जवाब दिया। अब मुझे क्या करना चाहिए मौलवी साहब? जमील ने सवाल किया। घर जाओ, अपनी अम्मी को तमाम सूरत हाल बताकर उन्हें तसल्ली दो और हाजी साहब के इसाले सवाब के लिए जितना हो सकता है उतना करने की कोशिश करो। मौलवी साहब ने जमील को नसीहत की। जी ज़रूर मौलवी साहब, जमील ने सर झुकाकर जवाब दिया। और एक नसीहत और करना चाहूँगा आप लोगों को, हाजी साहब की कब्र पर ताख़ीर से मत जाया करें, कम अज़ कम हफ्ते में एक बार ज़रूर उनसे मिलने जाया कीजिए। जमील जाने के लिए जैसे ही पलटा तो मौलवी साहब ने उसे कब्रिस्तान जाने की हिदायत की। मैं वादा करता हूँ अब मैं ऐसा ही करूँगा, जमील वलवले से बोला और सारी सूरत हाल अपनी अम्मी को बताने और उनको परेशानी से बचाने के लिए तेज़ी से मोटरसाइकिल चलाकर घर के लिए रवाना हो गया था। दोस्तों, कहानी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। शुक्रिया।